بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الرسالة والنبوة قد انقطعت فلا رسول بعدي ولا نبي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. یہ نعرہ ہے امیر المؤمنین صدیق اکبر کا، یہ نعرہ ہے امیر المؤمنین صدیق اکبر کا، کرو اپنے لہو سے بھی دفاع ختم نبوت کا، مٹا دو زور بازو سے کفر حلقہ دیانی کا، مٹا دو زور بازو سے کفر حلقہ دیانی کا، یمامہ سے ہٹا دو ہر سینہ ختم نبوت کا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. معزز سامعین اور اعلیٰ منصب پر فائز اساتذہ اور علماء کرام، میرے آج کی گفتگو کا محور دفاع ختم نبوت کا اجمالی جائزہ ہے. حضرات، رب تعالیٰ نے کائنات نبوت میں ہر نبی کو کسی نہ کسی خصلتوں اور خوبیوں سے نوازا، لیکن وجود مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں جملہ محاسن و کمالات اس نقطے کمال کو پہنچی کہ اب قصر نبوت کا کوئی بھی گوشہ اس نے تکمیل سے خالی نہیں رہا، اور نبوت کی رفع الشان عمارت ہر لحاظ سے مکمل ہوئی. تو سلسلے نبوت اور رسالت کو ختم کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر انور پر ختم نبوت کے تاج کو سجا دیا گیا. حضرات، اسی تاج کی حفاظت کے لیے آقا تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مسیر میں قذاب اور اسود عنسی کا ظہور ہوا. انہیں صحابہ کرام نے ایمان کی طاقتور پونک سے ہوا منظورہ کر دیا. تاریخ میں ان مدعیان نبوت کے علاوہ اور بھی کئی ملحدین کے افسانے ہم تک پہنچائے، جن کے بارے میں خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا تھا: سیکون فی امتی ثلاثون کذابون کلہم یزعم انہ نبی وانا خاتم النبیین لا نبی بعدی. حضرات، دفاع ختم نبوت ایک ایسا اہم اور ضروری عقیدہ ہے کہ اللہ تعالی نے عالم ارواح میں، عالم دنیا میں، عالم آخرت میں معراج کے موقع پر اس ختم نبوت کی دفاع پر دلائل نازل کیے. اسی دفاع کو پڑھنے کے لیے میں نے قرآن و کریم کا مطالعہ کرتے ہوئے قرآن کریم کی ورق گردانی کی، 100 سے زائد مقامات پر دلائل ملتے ہیں. میری نظر سورہ سبا کی آیت نمبر 28 پر پڑتی ہے: وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا کا آواز بلند ہوتا ہے. میری نگاہ سورہ احزاب کی 40 نمبر آیت: مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِّن رِّجَالِكُمْ وَلَٰكِن رَّسُولَ اللَّهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ پر ٹہلتی ہے. حضرات، میں تھوڑا آگے بڑھا، میں نے کتب احادیث کو کنگالا، 320 سے زائد مقامات پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ختم نبوت کا تذکرہ کرتے ملتے ہیں. حضرات، میں اور آگے بڑھا، میں نے سیرت صحابہ کو دیکھا، فیروز دہلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسود عنسی کا قلعہ قمع کرتے نظر آتے ہیں. دور صدیق میں جنگ یمامہ کے موقع پر 1200 سے زائد صحابہ کرام جامع شہادت نوش کرتے نظر آتے ہیں. اسی دفاع کو پڑھنے کے لیے میں نے تاریخ کو اٹھایا: 69 ہجری کے اندر عبد الملک بن مروان نبوت کا دعویٰ کرنے والے کا سر تن سے جدا کرتے نظر آتے ہیں. میری نظر 119 ہجری کے حالات پر پڑتی ہے: خالد بن عبداللہ تمری، بیان بن سمعان، مغیرہ بن سعید کو زندہ جلاتے نظر آتے ہیں. اس کے بعد ماضی قریب میں مرزا غلام احمد قادیانی کی صورت میں اٹھنے والی گندگی کو طرف کرنے کے لیے ظہور حسین محدث دہلوی، مولانا ثناء اللہ امرتسری، مولانا ابراہیم کبیر پوری اپنی زندگیوں کو کپا
نہ وقتی مسئلہ ہے نہ علاقائی مسئلہ ہے بلکہ بنیاد دین ہے، جس کے بارے میں ملا علی قاری رحمہ اللہ نے اپنی کتاب شرح فقہ اکبر میں صفحہ 244 کے اوپر لکھ دیا ہے، دعوی النبوۃ بعد نبینا صلی اللہ علیہ وسلم کفر بالاجماع۔ حضرات، میں ایک طالب علم ہونے کے ناطے، پروانے ختم نبوت ہونے کے ناطے آپ حضرات سے ایک کہنا چاہتا ہوں، اٹھو فیروز دیلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اسود انسی کا قتل کرنے والا وحشی بالحر، اور اپنے اسلاف کے عزم مسمم کو لے کر اٹھو، کفر کے ایمانوں میں یہ آواز اب بلند کر دو اور ان کے ایمانوں میں لرزہ طاری کرتے ہوئے کہہ دو کہ ہم نے ہر دور میں تقدیس رسالت کے لیے وقت کی بہتر ہواؤں سے ٹکر لی ہے۔ حضرات، میں اسی بات پر اتفاق کرنا چاہتا ہوں۔ ہذا ما عندی، واللہ اعلم۔